बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तमाम देखने वाले और सुनने वालों को। उम्मीद करता हूँ नाजरीन आप सब खैर वाफियत से होंगे और हमारी वीडियो से मुस्तफ़ीद हो रहे होंगे। नाज़रीन व सामीन, आज की हमारी इस वीडियो का मौजू ये है कि नस्ल इंसानी का इब्तदा जो है वो ज़मीन पर कैसे हुआ, कैसे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जो है वो नस्ल बढ़ी। तो इमाम सादिक अलैहिस्सलाम से जो रिवायात है और आइमा ताहरीन से जो रिवायात है वो हम पेश करेंगे, क्योंकि ये बहुत ही पेचीदा मामला और पेचीदा मसला है। क्योंकि कुछ लोगों का ये माज़अल्लाह तौबा अस्तगफिरुल्लाह ये वहम और गुमान है कि हज़रत आदम और हज़रत हवा से पैदा शुदा जो औलादें हैं उनकी आपस में शादियाँ की गई, जबकि ऐसा हरगिज़ नहीं है। तो आज हम डेप्थ में जाएंगे और पूरी गहराई से इस बात को जो है वो आपके सामने रखेंगे कि नस्ल कैसे बढ़ी। क्या इब्तदा में बहन और भाई की शादी की गई? अस्तगफिरुल्लाह, जबकि ऐसा बिल्कुल नहीं है। इससे पैदा होने वाली औलाद, उनकी जो नस्ल पैदा हुई, क्या उस नस्ल की जो है वो आपस में शादियां करेगी? तो माज़अल्लाह ऐसा हरगिज़ नहीं है। और फिर आगे उस नस्ल को बढ़ाया गया, तो ऐसा जो है बिल्कुल नहीं है। तो ये सवालात जो हैं वो अक्सर लोगों के जहनों में पैदा हो जाते हैं। तो जनाब आदम की जो औलाद का शादी का मसला है वो बहुत पेचीदा है, तो जिस पर इस्लामी किताबों में मुतअद्दिद रिवायत लिखी गई हैं। ताहम मुसलमानों के एक तबका का ख्याल यही है, जबकि अस्तगफिरुल्लाह ऐसा नहीं है। कि आए हम इस वीडियो में जो आपसे जो है वो डेप्थ में जो है आपको इन्फॉर्मेशन जो है वो प्रोवाइड करेंगे, तो जुड़े रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। तो नाज़रीन चलते हैं इमाम ताहरीन अलैहिस्सलाम के जो है वो इरशादात की तरफ। कुछ लोगों ने नाज़रीन सूरह निसा की पहली आयत का सहारा लेते हुए इस बात को, इस नज़रिए को कायम किया गया कि आयत का तर्जुमा कुछ यूं है, तुम्हें एक ज़ात से पैदा किया और इससे एक जोड़ा पैदा किया, इन दोनों से बाकसरत मर्द और औरत रुए ज़मीन पर फैला दिए। तो जामिया बिनूरिया कराची की वेबसाइट दारुल इफ्ता पर यह रिवायत बयान की गई कि ये इब्ने कसीर ने सनद के साथ रिवायत किया है इब्ने अब्बास रजी अल्लाह अन्हु और इब्ने मसूद रजी अल्लाह अन्हु से, और दूसरे सहाबा कराम ने रसूलुल्लाह से नकल किया है कि अल्लाह ताला ने आदम के लिए इजाज़ करार दिया कि वो माज़अल्लाह अपनी औलाद से बेटी और बेटे की आपस में शादी कर दें, जबकि ऐसा नहीं है। लेकिन इनके यहाँ हर बार एक बेटा और एक बेटी इकट्ठे पैदा होते थे। इस तरह वो बच्चों की शादियां इन बच्चों के साथ करते जो इनके अलावा दूसरी जो है वो बार में पैदा होते। तो यही वजह है कि काबिल ने हाबिल से इख्तलाफ किया, और क्योंकि काबिल के साथ पैदा होने वाली लड़की जो है वो खूबसूरत थी और हाबिल के साथ जो पैदा हुई वो बदसूरत थी, तो काबिल का इसरार था कि इसके साथ पैदा होने वाली जो लड़की है उसके साथ किया जाए, जबकि ये हुक्म खुदावंदी के खिलाफ था। काबिल अपने मौक़िफ़ से जो है वो नाहक था। इसके फैसले के लिए आदम अलैहिस्सलाम ने दोनों बेटों को जो है वो कुर्बानी पेश करने को हुक्म दिया और काबिल का नाहक होना जो है वो वाज़ह हुआ। तो नाज़रीन असल वाक़या है जो कि नजमुल हसन करारवी ने तारीख़ इस्लाम के सफ़ा पर 98 पर तहरीर किया है कि हाबिल और काबिल दोनों जवान हो चुके थे। अब इनके वालिदैन जो थे उनकी शादी की फिक्र करते थे। जनाब आदम ने बारगाह हदियत में जो है वो इनकी शादी के बारे में अर्ज़ किया, तो खुदावंद आलम ने इंसान की सूरत में एक जिन्निया को जो है वो काबिल के लिए भेज दिया, जिसका नाम रिवायत में अमाला और बारिवायत अलामा जज़ायरी के जानता था। एक जिन्निया से जो है हज़रत आदम ने काबिल की जो है वो शादी कर दी और दोनों अयाम गुजारने लगे आपस में। खुदावंद आलम ने एक हूर को इंसान की सूरत में हाबिल के लिए भेज दिया, जिसका नाम नज़ला था। हज़रत आदम ने हाबिल की शादी इसके साथ कर दी, तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने हाबिल को अपना वसी मुकर्रर कर दिया और उनकी हूर से शादी करवाने की हसद पर काबिल ने हाबिल को जो है वो कत्ल कर दिया। किताब रोज़ातुल सफ़ा में बयान किया गया है कि हाबिल को कत्ल करने के बाद काबिल अपनी औरत को लेकर यमन चला गया। उसने उसे वहां पहुंचकर शैतान के बहकावे में आकर वो जो है वो आतिश परस्ती शुरू कर दी, और तारीख में लिखा है कि शैतान ने काबिल से कहा कि अगर इसकी आग की अजमत तुमने देख लिया तो अब तुम्हें जरूरत है कि तुम इसकी पूजा किया करो। चुनाचा उसने आतिश परस्ती की बुनियाद इस तरह कायम की। अल्लामा नजमुल हसन करारवी ये भी कहते हैं कि काबिल के आतिश परस्ती शुरू करने के बाद उसी की वजह से जो है वो आग की परस्तिश करने वालों में बहन बेटी से निकाह तौबा अस्तगफिरुल्लाह जायज़ है। तो नाजरीन वीडियो लंबी ना हो जाए, इस तरह हम अपनी रिवायात की तरफ चलते हैं ताकि मज़ीद तशरीह हो जाए। तो अहले इस्लाम ने इस नज़रिए को कायम करने की कोशिश की। अब हम चलते हैं कि देखते हैं कि आइमा ताहरीन के इस सिलसिले में क्या इरशादात है। तो रोज़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ऑफिशियल वेबसाइट
شفقت الامامین الحسنین پر اسی سوال کہ حضرت آدم علیہ السلام کی نسل آگے کیسے چلی، کے جواب میں بیان کیا گیا کہ شیخ صدوق علیہ الرحمٰن نے ارل الشرائع جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 17 پر لکھا ہے کہ حسن بن مقاتل نے کسی ایک شخص سے جس نے یہ روایت سنی کہ ایک مرتبہ امام جعفر صادق علیہ السلام سے نسل آدم کی ابتدا ہونے کے متعلق سوال کیا گیا تو وہ کیسے چلی، اس لیے کہ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو وحی کی کہ تم اپنے لڑکوں کا نکاح اپنی لڑکیوں سے کر دو۔ یہ سارے انسانوں کی نسل اصل میں بہن بھائیوں کے نکاح کا حاصل ہے۔ توبہ استغفر اللہ۔ جبکہ امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا کہ تم کیا کہتے ہو، توبہ کرو، اللہ تعالیٰ اس سے بالا تر ہے۔ جو یہ کہتا ہے کہ وہ اس بات کا قائل ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں اور دوستوں کو، اپنے انبیاء کو، اپنے رسولوں کو، مومنین و مومنات کو، مسلمین مسلمات کو حرام سے پیدا کرے گا، تم ایسا سوچتے ہو؟ اس میں اتنی قدرت نہ تھی کہ وہ ان لوگوں کو حلال سے پیدا کرے۔ توبہ استغفر اللہ۔ تم غلط سوچ رکھتے ہو، حالانکہ اس نے ان لوگوں سے حلال و طاہر پر عہد و پیمان لیا ہے۔ خدا کی قسم یہ بات منکشف ہوئی کہ بعض جانور ایسے بھی ہیں کہ جنہوں نے اپنی بہن کو نہیں پہچانا اور رجوفتی کی اور ان کو معلوم تھا کہ وہ ان کی بہن تھی تو انہوں نے اپنی زندگی ہی ختم کر لی۔ اور کچھ جانوروں کے متعلق انکشافات ہیں کہ انہوں نے اپنی ماں کو نہیں پہچانا اور یہی حرکت کر بیٹھا تو انہوں نے خود کو مار دیا۔ تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ انسان جو کہ جانور نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ نے اسے علم و فضل عطا کیا، وہ کیسے یہ بات کر سکتا ہے اور کیسے اس کے لیے کب یہ جائز ہو سکتا ہے؟ سنو، اصل بات یہ ہے کہ انسانوں کا ایک گروہ اہل بیت نبوت سے منہ موڑے ہوئے ہیں اور علم وہاں سے حاصل کرتا ہے جہاں سے اسے علم لینے کا حکم ہی نہیں ہے۔ اس لیے وہ لوگ اس پستی پر پہنچ گئے ہیں کہ جو تم دیکھ رہے ہو کہ وہ یہ جہالت و گمراہی میں مبتلا ہے۔ حقیقتاً ماضی میں ابتدائے خلقت سے جو اشیاء کا نظام قائم ہے وہی مستقبل میں تا ابد قائم رہے گا۔ پھر آپ نے فرمایا کہ ان لوگوں پر افسوس ہے کہ جو وہ اس حدیث کو کیوں بھولے ہوئے ہیں جس پر فقہائے اہل عراق کا آپس میں کوئی اختلاف نہیں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے 2000 سال پہلے قلم کو حکم دیا جو لوح پر محفوظ ہے، اور جاری جو کچھ آج کائنات میں امر جاری ہو رہا ہے اس کو سارا کچھ قلم نے لکھا ہوا ہے، اور آج تک جو محفوظ ہے جن جن باتوں پر جو بھی کائنات میں ہو رہا ہے، جو بھی امر جاری ہے، جو بھی لکھا ہوا ہے، تو اس میں یہ بھی لکھا ہوا ہے کہ بہنیں اپنے بھائیوں پر حرام ہیں، اور ہم ان میں سے 4 جو کتابیں ہیں جو اسی عالم میں ہی دیکھ رہے ہیں، توریت، انجیل، زبور اور قرآن، اللہ نے لوح سے جو ہے وہ محفوظ سے اپنی لوح محفوظ سے اپنے رسولوں پر نازل کی ہیں۔ تو توریت حضرت موسیٰ پر، زبور داؤد پر، اور انجیل عیسیٰ پر، اور قرآن مجید حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوئی ہے، پر ان کتابوں میں یہ چیزیں کہیں بھی حلال نہیں ہیں۔ میں سچ کہتا ہوں کہ جو لوگ یہ بات یا اس کے مثل جو بات بھی کہتے ہیں وہ مجوسیوں کی دلیلوں کی تقویت دیتے ہیں۔ اللہ ان کو موت دے، ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے۔ پھر امام جعفر صادق علیہ السلام نے مزید فرمایا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی جو نسل ہے اس کی ابتدا 70 پیٹوں سے ہوئی ہے، اور ہر پیٹ سے ایک لڑکا اور ایک لڑکی پیدا ہوئی ہے، یہاں تک کہ حابیل قتل ہو گیا اور قابیل نے حابیل کو قتل کر دیا، تو حضرت آدم کو حابیل کے قتل کا بہت دکھ تھا، اور اسی غم میں انہوں نے عورت کے پاس جانا چھوڑ دیا اور 5 سال تک حضرت حوا سے کنارہ کشی کرے رہے۔ اس کے بعد جب غم دور ہوا تو حضرت حوا سے اللہ تعالیٰ نے ان کو شیس عطا کی اور ان کے ساتھ کوئی اور پیدا نہ ہوا۔ شیس ہی حبت اللہ ہے، انسانوں میں یہ پہلے وسیع ہے روئے ضمیر پر۔ پھر شیس کے بعد دوسری مرتبہ یافس پیدا ہوئے، وہ بھی تنہا پیدا ہوئے، ان کے ساتھ بھی کوئی اور پیدا نہ ہوا۔ پھر دونوں بڑے ہوئے اور بالغ ہوئے تو اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ ان کی نسل بڑے، چونکہ کلم قدرت لوح محفوظ پر لکھ چکا تھا کہ بھائی اور بہن پر جو ہے وہ بہن بھائی پر حرام ہے، لہٰذا اللہ نے بشمبا کے دن ایک حور نازل کی جس کا نام نزلہ تھا۔ اللہ تعالیٰ نے آدم کو حکم دیا کہ اس کا نکاح شیس سے کر دو، اور اس کے دوسرے دن بعد از عصر ایک حوریہ نازل کی جس کا نام منزلہ تھا۔ اس نے اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو حکم دیا کہ اب اس کا نکاح جو ہے وہ یافس سے کر دو۔ تو اب جو شیس کے ایک ہاں لڑکا پیدا ہوا اور یافس کے ہاں جو ہے وہ لڑکی پیدا ہوئی، تو جب یہ دونوں جوان ہوئے تو اللہ نے یہ حکم دیا کہ آدم علیہ السلام کو یہ حکم جاری کر دیا کہ یافس کی لڑکی کا نکاح جو ہے وہ شیس کے لڑکے سے کر دو۔ تو آدم علیہ السلام نے ایسے ہی کیا۔ پھر انہی دونوں کی جو نسل سے اللہ نے مختلف انبیاء اور مرسلین پیدا کیے۔ جو یہ لوگ کہتے ہیں نا کہ بہن بھائی کی شادی ہوئی اور اس سے نسل انسان جو ہے وہ پیدا ہوئی، تو اس پر اللہ کی پناہ ہے اور استغفار ہے۔ ناظرین، شیس اور یافس کی اولاد جو کہ آپس میں چچا تائی کی اولاد تھی،
ان کی شادیوں ہوئی، تو یہی روایت امام محمد باقر نے بھی زرارہ سے بیان کی ہے۔ تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ نسل انسانی معاذ اللہ بہن بھائی کی شادی سے نہیں بلکہ کزن میرج سے شروع ہوئی ہے۔ تو ارائس سلبی اور حیات القلوب میں معاویہ بن عمار سے روایت کی گئی ہے کہ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے دریافت کیا کہ حضرت آدم علیہ السلام اپنی لڑکی کا نکاح اپنے لڑکے سے کرتے تھے، تو آپ نے فرمایا خدا کی پناہ ایسا ہرگز نہیں ہے، کیا اگر وہ ایسا کرتے تھے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس سے کیوں باز رہتے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم؟ آدم کا دین اور ہمارے نبی کا دین ایک ہی تھا۔ تو ناظرین و سامعین، جیسا کہ آپ نے جانا کہ دو جو مختلف باتیں ہیں ان کو ائمہ نے جو ہے وہ ہدایت دے دیا۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا تاکہ آنے والی ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔